إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون في حياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قرآن کریم کی یہ آیات جو اس وقت تلاوت کی گئی، گیارہویں پارے سورۃ یونس کی چند آیات ہیں. خداوند کریم نے ان آیات میں ایک ایسے گروہ کا ذکر فرمایا، اس ایسے طبقے کی پہچان بتلائی، ایک ایسی جماعت کی شناخت بتلائی جن کو ہم سب کی زبان میں اولیاء اکرام رحمہم اللہ علیہ اجمعین کہتے ہیں. ولی کے لفظی معنی دوست کے ہیں، وارث کے ہیں. ولی اللہ کے معنی اللہ کا دوست، اللہ کے دین کا وارث. بنگلے کوٹھی جائیداد مربے اقتدار جاہ و حشم پیدا کرنے سے ولی نہیں بنا کرتا، بلکہ ولی تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی سے بنتا ہے. جتنا شریعت کا زیادہ تابعدار ہوگا اتنا ہی بڑا ولایت میں مقام رکھتا ہوگا. ہمارے یہاں یہ دیکھنا تو لوگوں نے چھوڑ دیا کہ شریعت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تابعدار ہے کہ نہیں. ہم پیچھے پڑ گئے کرامتوں کے،
فلاں ولی یوں کر دیتا ہے، فلانا ولی یوں کر دیتا ہے، فلانے ولی نے یوں کر دیا، فلانے ولی نے یوں کر دیا، حالانکہ دین کے اندر ان باتوں کی کوئی حیثیت نہیں، کوئی حقیقت نہیں ان باتوں کی کہ ولی ہو اور اس سے کسی کرامت کا ظاہر ہونا ضروری ہے. بے شمار ولی ایسے ہیں کہ ان سے ایک بھی کرامت صادر نہیں ہوئی اور انہوں نے ساری عمر اللہ اللہ کرنے میں گزار دی. چلو تم اگر میری بات نہیں مانتے اور میری بات تمہیں اچھی نہیں لگتی تو اپنے اس استاد کی تو مانو جس کو سارا جہان ڈاکٹر اقبال کہتا ہے، کہتا ہے کہ سبب تو جس کو خود سمجھتا ہے، سوال بندہ مومن کا بے ذری سے نہیں. سبب تو جس کو خود سمجھتا ہے، زوال بندہ مومن کا بے ذری سے نہیں. جہاں میں تیرا جوہر جو آشکار ہوا، قلندری سے ہوا ہے توانگری سے نہیں. وہ کہتا ہے کہ اللہ اللہ کرنے سے مقام بنتے ہیں، خدا کا ذکر کرنے سے، اللہ کو یاد کرنے سے آدمی کا مرتبہ بلند ہوتا ہے، نہ کہ کرامتیں دکھاتا پھرے جب ولی بنتا ہے. مگر رسم و رواج کے مقابلے میں، ماحول کے مقابلے میں ایسے لوگوں کی بات بھی کوئی نہیں مانتا. تھوڑی سی بات مل گئی اسے لے کر کے دوڑ گئے اور اسی پر عمل کرتے رہے، اسی پر سارا عمر بسر کر دی، یہ تو کوئی حقیقت نہیں. قرآن کریم نے ولیوں کی پہچان بتلائی، ولیوں کی شناخت بتائی. فرمایا اَلَا إِنَّ أَوْلِيَاءَ اللَّهِ لَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. خبردار وہ لوگ جو اللہ کے دوست ہیں، ان کو دنیا اور آخرت میں کوئی حزن و ملال نہیں، کوئی پریشانی نہیں. الہ العالمین، ان کی کوئی پہچان بتا، ان کی کوئی شناخت بتا جس سے ہم لوگ ان کو پہچان سکیں، ان کا انتخاب کر سکیں. فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون. فرمایا ولی کی سب سے پہلی علامت یہ ہے، وہ خود ایماندار ہوتا ہے، بڑا زبردست پرہیزگار متقی ہوتا ہے. وہ تو اتنا بڑا پرہیزگار بنتا ہے، علماء اکرام نے لکھا ہے کہ بزرگ کے واقعات میں ان کے سامنے ہندوانہ لا کے رکھا گیا، اللہ والے نے ہاتھ میں ہندوانہ لیا اور چاقو لے لیا. پوچھنے لگے علماء اکرام سے، بتاؤ ہندوانہ توڑ کر کھانا سنت ہے، کاٹ کے کھانا سنت ہے؟ علماء اکرام نے جواب دے دیا، ہمیں اس بارے میں کوئی علم نہیں. اللہ والے نے ہندوانہ واپس رکھ دیا. فرمانے لگے اگر توڑ کے کھاؤں تو ڈر ہے کہیں کاٹ کے کھانا سنت نہ ہو، اور اگر کاٹ کے کھاؤں تو ڈر ہے کہیں توڑ کر کھانا سنت نہ ہو. میں ایسے کام سے کو پیچھے ہٹ جاتا ہوں جس کے بارے میں میرے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مجھے معلوم نہیں. یہ جتنے بھی ولی گزرے ہیں، انہوں نے، میں قسمیہ کہتا ہوں، ایک نے بھی سنت کا ترک نہیں کیا. رات ہو، دن ہو، صبح ہو، شام ہو، یہ لوگ سنت پہ عمل کرتے تھے، اور سنت پہ عمل کیے بغیر ولایت ہو بھی نہیں سکتی. کیوں؟ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتیوں کے صدقے میں تو ولایت ملتی ہے. وہ لوگ تو مدینے کی راہ لیتے ہیں اور اپنے آپ کو مدینے کی شریعت کے سامنے قربان کر دیتے ہیں. امیروں، غریبوں، چھوٹے ہوں، بڑے ہوں، مرد ہوں، عورت ہوں، کوئی بھی ہو، ساری کی ساری زندگی
قرآن و سنت کی روشنی میں معلومات کر کے اس کے مطابق گزارتے ہیں. اتنا پرہیزگار ہوتا ہے ولی مولانا مظفر حسین کاندھلی رحمت اللہ علیہ. دلی جانا چاہتے ہیں کاندھلے سے اونٹ پہ سوار ہو کر. سامان دکھلا دیا, یہ میرا سامان ہے, میں خود سوار ہوں گا. ایک آدمی آ کے کہتا ہے مولانا یہ رکا میرا دلی کاغذ کا پرزہ ایک آدمی کو پہنچانا ہے. مولانا فرمانے لگے بہمانے لگے اونٹ والا آوے گا, میں اس سے پوچھوں گا جتنا سامان میں نے تجھے اس کو دکھا دیا ہے اور اپنا بتا دیا ہے اس سے زیادہ وہ ایک کاغذ کے پرزے کا وزن رکھنے کی اجازت دیتا ہے کہ نہیں؟ اگر میں نے اس کی اجازت کے بغیر اپنی جیب میں ایک رکا کاغذ کا رکھ لیا تو بے ایمانی ہوگی. اس کی اجازت کے بغیر ایک کاغذ کا رکا رکھنا بھی جائز نہیں, اس لیے کہ سامان اس کو دکھا چکا ہوں. مولانا مظفر حسین کاندھلی رحمت اللہ علیہ دلی سے واپس ہونے لگے. اس زمانے میں بیل گاڑیاں چلا کرتی تھی, تو حضرت بیل گاڑی میں بیٹھ گئے اور دوران گفتگو گاڑی چلانے والے سے معلوم ہوا کہ یہ گاڑی کسی رنڈی کی ہے, ایک کنجری کی ہے جس نے کرائے پہ کی گاڑی رکھی ہوئی ہے اور یہ ملازم ہے اس کا. تو مولانا نیچے اتر گئے, فرمانے لگے بھی ذرا پیشاب کرنا ہے. اس کے بعد پیدل چل دیے کہ ذرا پاؤں کھولتا ہوں. 10 کوس کا سفر ہو گیا, وہ کہتا رہا مولانا بیٹھ جاؤ. انہوں نے کہا نہیں نہیں ساتھ ساتھ چلوں گا یوں ہی. جب 10 کوس کا سفر ہو گیا تو وہ گاڑی والا کہنے لگا مولانا میں سمجھ گیا ہوں, جب سے میں نے بتایا ہے کہ یہ ایک رنڈی کی گاڑی ہے اس وقت سے آپ اس میں سوار نہیں ہوئے, میرا خیال ہے کہ آپ اس میں سوار ہوں گے ہی نہیں. مولانا نے فرمایا ہاں بات تو یہی ہے. کہا حضرت مجھے واپس کیوں نہیں کر دیا؟ فرمایا بیٹھا اس لیے نہیں کہ گاڑی کنجری کی ہے اور تجھے واپس اس لیے نہیں کیا کہ معاملے کے خلاف ہو جائے گا. کس قدر تقویٰ ہوگا ان لوگوں کے پاس جو اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے میں اللہ اور اس کے رسول کی شریعت مقدسہ کا لحاظ کرتے تھے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ بہت بڑے جلیل القدر بزرگ ہیں, اللہ والے ہیں, امام ہیں. 53 حج اپنی عمر میں ادا فرمائے اور کئی حج ایسے ہیں گھر سے لے کر بیت اللہ تک پیدل گئے, پیدل آئے. مگر تقوی کا یہ عالم ہے, بغداد شہر میں سخت دھوپ پڑ رہی ہے, ایک مکان ہے بہت بڑا, اس کی چھاؤں میں جانور بیٹھے ہیں, آدمی دھوپ میں آرام کر رہے ہیں اور حضرت والا دھوپ میں کھڑے. کوئی واقف آدمی آیا, کہنے لگا حضرت جی پسینے میں شرابور ہو, کپڑے بھیگ گئے, یہ بلا کی دھوپ پڑ رہی ہے, دوپہر کا وقت ہے, آپ یہاں سائے میں کھڑے ہو جائیں, آپ دھوپ میں کیوں کھڑے؟ سبحان اللہ, فرمانے لگے جس کے مکان کا یہ سایہ ہے, جس کے مکان کی یہ چھاؤں ہے, میں نے اس مکان والے سے قرض لینا ہے, ڈرتا ہوں اس کی کسی چیز سے فائدہ اٹھایا سود نہ ہو جائے. کتنا تقویٰ تھا ان حضرات کا. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ بہت بڑے جلیل القدر ولی ہیں. خادم کو ایک اور بات میری یاد رکھنا, نفل پڑھنے سے بھی ولی نہیں بنتا, معاملات کے اندر ثابت قدمی ہو تب ولی بنتا ہے. میں اگر ساری رات نفل پڑھوں اور صبح اٹھ کر کے 100 روپے کسی سے ٹھگی کے مار لوں, میرے نفلوں کا کیا بنا؟ میں رات دن قرآن کریم کی تلاوت کروں اور صبح اٹھ کر کسی کا حق غصب کر لوں تو میری تلاوت کا کیا بنا؟ اصل بات معاملے کی ہے.
امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ جیسا دلیل القدر آدمی جس نے اللہ کی قرآن کے لیے 2 سال تک مسلسل درے کھائے خادم کو بھیجا کہ بازار سے دال لیا وہ 1 پیسے کی ذرا سی دال لایا کرتا تھا اس دن ایسا موقع بنا کہ جب لینے کے لیے کٹورا لے کر خادم دال لینے بازار میں آیا تو کئی دال بیچنے والے بیٹھے تھے ایک نے کہا پیسے کا 1 چمچہ دوسرے نے کہا پیسے کے 2 چمچے تیسرے نے کہا پیسے کے 3 چمچے چڑھتے چڑھتے 5 چمچوں پہ چلے گئے تو وہ کٹورا بھر کے لایا 1 پیسے کا میرے جیسا ہوتا تو بسم اللہ پڑھ کے غوطے لگاتا کہ اچھا وہ زیادہ مل گئی امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے پوچھا کہ پیسہ تو 1 دیا تھا یہ اتنی ساری دال کیسے آ گئی خادم کہنے لگا حضرت مزے آ گئے دال بیچنے والوں کا مقابلہ ہو گیا اپنا کام بن گیا ان کی ضد لگ گئی آپس میں اس نے کہا 2 چمچے اس نے کہا 3 چمچے اس نے کہا 4 چمچے میرا تو کٹورا بھر گیا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے یہ دال میرے کھانے کی نہیں یہ کاروبار تو نہ ہوا یہ سودا تو نہ ہوا یہ تو چڑ بازی اور ضد بازی کا سودا ہے یہ دال واپس کر کے آ ضد میں آ کر اس نے خسارہ اٹھایا گھاٹا برداشت کیا دال بیچنے والے نے ہم جیسا ولی نہ پہنچا وہ دلی میں کسی نے آواز دی کہ آنا روٹی دال مفت تو یوں ہاتھ کر کے کھڑا ہو گیا انہوں نے کہا روٹی پلے رکھ دال ہی پلا دے مجھے تو بس مفت کی چیز کو بڑے تلاش کرتے پھرے ہم اس نے کہا تھا روٹی کے ساتھ دال مفت ملے گی کہ آنا روٹی دال مفت انہوں نے کہا دال ہی پلا دو بس امام نے دال کو واپس کیا تو وہ خادم دال لے کے واپس گیا کہنے لگا بھئی میرے بزرگ نے یہ دال واپس کر دی واپس کے ضد باز کرنے لگے اگر واپس لے لی تو بازی ہار جاؤ گے دکاندار آپس میں کہنے لگے بازی ہار جاؤ گے انہوں نے لی نہیں وہ پھر واپس آیا اب تو چاہیے تھا نا کہ لا یار بیٹھ کے اپنا رگڑا چڑھاؤ نہیں لی تو نہیں صحیح مگر امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے مسجد کے دروازے پہ کھڑے ہو جاؤ اور یہ اعلان کرو 1 پیسہ احمد بن حنبل کا لگا دکانداروں کی ضد بازی ہوئی یہ دال ہے کسی نے لینی ہو تو لے جاؤ علماء اکرام نے لکھا ہے 2 دن 2 رات تک آواز لگاتا رہا کوئی اس دال کے لینے والا نہ ملا کیسے نیک لوگ ہوں گے کتنا حلال کھاتے ہوں گے ان کے پیٹ میں کتنے حلال کے لقمے جاتے ہوں گے کہ تھوڑے سے صبح والی چیز کے لینے والا بغداد شہر میں کوئی نہیں ہے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے سامنے ایک آدمی آیا پوچھا کیا بات ہے کہنے لگا جی میری بکری گم ہو گئی کیسی تھی بکری کہ جی بہت اچھے گوشت کی فربار موٹی تھی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے معلوم کیا کہ بکری کی زیادہ سے زیادہ عمر کتنی ہوتی ہے کسی نے بتلایا ماہر نے کہ 7 برس امام ابو حنیفہ نے 7 برس تک بکری کا گوشت نہ کھایا اس صبح میں کہ وہ بکری شاید آج کٹ گئی ہو آج کٹ گئی ہو آج کٹ گئی ہو ککوار پرہیزگاری اس کا نام کپڑے کی تجارت کیا کرتے تھے امام صاحب ایک تھان میں کوئی نقص تھا ملازم نے پوری گٹھڑی کا سودا کر دیا اب وہ چلی گئی امام صاحب نے پوچھا کہ اس میں ایک تھان تھا اس میں نقص تھا تم نے وہ بتایا اسے کہنے لگا جی میں تو بھول گیا بتلانا فرمایا کہ اس گٹھڑی وہ جو گٹھڑی ہے وہ تمام کی رقم جتنی بھی ہے
اب کیسے مختص کیا جائے کہ یہ پیسہ اس گھٹیا تھان کا ہے اور یہ پیسہ اچھے تھانوں کا ہے؟ فرمایا اعلان کرو ابو حنیفہ کے کپڑے کی گٹھڑی کی قیمت ہے، ایک تھان اس میں گھٹیا تھا اس کے پیسے بھی بیچ میں ملے ہوئے ہیں۔ علماء نے لکھا ہے خادم کئی شہروں میں پھرا، اس گٹھڑی کی قیمت کو اللہ واسطے لینے والا کوئی نہ ملا۔ آج تو ہمیں سود کے پیسے لا دیں آپ، جزاک اللہ لیاو جی لیاو جی لیاو جی لیاو جی، کون پوچھتا ہے کہ کیسے کما کے لائے؟ فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون، وہ لوگ جو ایماندار ہیں پرہیزگار ہیں، اپنی زندگی کو پرہیزگاری کے تحت گزارتے ہیں، خوف خدا ان کے ملحوظ خاطر ہے، صبح کو ڈرتے ہیں شام کو ڈرتے ہیں، ان کی علامت یہ بھی ہے والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، وہ لوگ اللہ والے ہیں جن کی راتیں جن کی تمام تر ساتیں اللہ اللہ کرنے میں، خصوصاً پچھلی رات ان کی مصلی پہ گزرتی ہے۔ آج تو معمولی قسم کا آدمی اللہ اللہ کرنے کے لیے تیار نہیں، آج مزدور اللہ اللہ کرنے کے لیے تیار نہیں، آج معمولی سا ملازم خدا کو یاد کرنے کو تیار نہیں، آج تھوڑا سا زمین کا مالک کچھ کاروبار کرنے والا تاجر اللہ کو یاد کرنے کے لیے تیار نہیں۔ ایک وقت ایسا تھا ہندوستان پر پوری حکومت ہے، ہندوستان کا حکمران بھی ہے اور اپنے زمانے کا ابدال بھی ہے، آج تو دو ٹکے جس کے پلے آ گئے اس سے اس کا غرور ختم نہیں ہوتا، اس کی انانیت ختم نہیں ہوتی۔ اللہ میاں نے تھوڑا سا حسن دے دیا، قبر میں جانے تک اس حسن کا غرور ختم نہیں۔ اللہ میاں نے تھوڑا سا کاروبار دے دیا، اس کاروبار پر اتنا گھمنڈ ہے۔ فرمایا قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم ثم يجمعكم الى يوم القيامة لا ريب فيه۔ او امیرو، او وزیرو، او سفیرو، او تاجرو، او ذمہ دارو، او پیرو، او بڑے بڑے مولویو، میرا دربار بڑا مہنگا ہے، جب آؤ گے تو تم قل اللہ یحییکم، میں نے تمہیں زندگی دی، یہ نعمتیں میں نے عطا کی ہیں، ثم یمیتکم، میں تمہیں برباد کر دوں گا، ثم یجمعکم الی یوم القیامت لا ریب فی، پھر مجھے اپنی کبریائی کی قسم، تم سب کو اپنے پاس کھڑا کر کے ایک ایک سانس کا حساب لوں گا۔ اب تو نامعلوم میرے اور تیرے دل کو کیا ہو گیا، ہماری آنکھوں کو کیا ہوا، ہمارے دماغ کو کیا ہو گیا، خدا کی قسم ایک ولی کی تمہیں بات سناؤں حیران ہو جاؤ گے۔ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی سب قید و رحمت اللہ علیہ بہت بڑا ولی ہے، بابا فرید الدین شکر گنج رحمت اللہ علیہ پاک پٹن شریف والوں کا پیر ہے، بڑے بڑے ولیوں کا پیر ہے، بڑے بڑے بزرگوں کا پیر ہے، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ دلی میں بہت بڑے ولایت کے منصب پہ فائز ہیں۔ موت تو پیروں کی بھی آتی ہے، موت تو مولویوں کی بھی آتی ہے، میں نے سنا ہے کہ صدروں کی بھی موت آ جاتی ہے، میں نے سنا ہے گورنر بھی مر جاتے ہیں، میں نے یہ بھی سنا ہے کہ وزیروں کی بنگلے بھی سنسان ہو جاتے ہیں، میں نے سنا ہے بڑے بڑے تاجروں سفیروں کی کوٹھیاں ویران ہو جاتی ہیں۔ تھوڑی بہت سی ملکیت کی تو کیا بات ہے، روئے زمین کے مالک چلے گئے،
زمین اتنوں کو کھا گئی اور کبھی ڈکار نہ لی. اربوں خربوں انسان زمین میں کھپ گیا. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا آخری وقت آیا, وصیت نامہ لکھا. ہمارے یہاں تو وصیت نامے اس قسم کے ہوتے ہیں, چھوٹی کوٹھی چھوٹی بیوی کی, بڑی کوٹھی بڑی بیگم کی, فلاں رقبہ فلاں لڑکے کا, فلاں کار فلاں کی. ہم تو یہی لکھیں گے نا, اور ہم نے کیا لکھنا. اصل تو لکھنے کی نوبت ہی نہیں آتی, گول مول دھڑم کر کے بہت آتی ہے, فرصت ہی نہیں لکھنے کی. وہ لکھے گا تو وہ جس کو موت کا یقین ہو, جس کا یہ خیال ہو کہ میری موت آئے گی. میرا تیرا تو یہ خیال ہے کہ ہم نے مرنا ہی نہیں. جو زمین میں چلے گئے موت ان کو الاٹ تھی, ہم کیوں مرے. اللہ پاک فرماتے ہیں, او تم تو کیا ہو, تم سے بڑے بڑے آئے اور جب میں نے ان کو جھٹکا دیا کیوں نہ کر سکے. یہ چونکہ ولی تھے, وصیت نامہ لکھ دیا, میرا جنازہ وہ جنازہ پڑھانے کی شرطیں لکھ ماری. پہلی شرط یہ ہے میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے. وہ آدمی میرا جنازہ پڑھا سکتا ہے جس میں چار شرطیں پائی جائیں. میرا نماز جنازہ ہر آدمی نہ پڑھائے, ہر کوئی میرے جنازے کے لیے کھڑا نہ ہو. وہ آدمی پڑھائے جس میں چار شرطیں پائی جائیں. پہلی شرط یہ ہے جب سے اس نے ہوش سنبھالا میرے جنازے کے وقت تک, اس کی ایک وقت کی بھی, ایک دن کی بھی, ایک نماز بھی جماعت کے بغیر نہ ہوئی ہو. ساری عمر میں کبھی تکبیر اولا فوت نہ ہوئی ہو, بیماری میں, دکھ میں, درد میں, سفر میں, حضر میں, کسی وقت میں بھی, کسی پریشانی میں بھی, کیسی تکلیف کیوں نہ ہو, ایک وقت کی بھی جماعت کی نماز اس کی ترک اور قضا نہ ہوئی ہو. پہلی شرط نماز جنازہ پڑھانے کی ہے. اس زمانے میں لوگ ایسے مل جایا کرتے تھے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے واقعات میں لکھا ہے, 40 برس تک عیسیٰ کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی. ایسے لوگ, علامہ ایوب سختانی رحمت اللہ علیہ کے واقعات میں لکھا ہے کہ ساری عمر میں ایک دن ایک رکعت نکلی, اور وہ بھی ماں بڑی بیمار تھی, اس کو دوا پلانے میں دیر ہو گئی. ساری عمر رویا کرتے تھے کہ میری ایک رکعت قضا ہو گئی ساری عمر میں جماعت. ہمیں جماعت کی پرواہ بھی نہیں. علماء اکرام نے لکھا جماعت بہت بڑی شے. عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ میں نابینا صحابی ہے, مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں حاضر ہوا. عرض کرنے لگا, یا رسول اللہ, میرے ماں باپ آپ سے قربان ہو جائیں, محتاج ہوں, معذور ہوں, مجبور ہوں, نابینا ہوں, ٹھوکریں لگتی ہیں, ککر بھی لگ جاتی ہے, نماز کے لیے آتا ہوں, اگر آپ اجازت دیں تو میں گھر میں نماز ادا کر لیا کروں. رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہاں تو مجبور ہے, گھر میں نماز ادا کر لیا کر. وہ ابھی پوچھ کر 10 قدم نہ گیا ہوگا کہ جبریل امین تشریف لائے.
عرض کیا یا رسول اللہ آپ نے عبداللہ بن ام مکتوم کو گھر میں نماز پڑھنے کی اجازت دے دی حالانکہ ایسے لوگوں کی وجہ سے دوسروں کی نماز قبول کی جاتی ہے ایسوں کی وجہ سے تو دوسروں کی نماز مقبول ہوتی ہے آپ نے اس کو گھر میں نماز کی اجازت کیوں دی واپس بلایا اور فرمایا عبداللہ اذان سنتے ہو جی ہاں یا رسول اللہ سنتا ہوں فرمایا پھر تو مسجد میں آنا ہی پڑے گا جماعت کی نماز تو کیا پڑھیں گے ہمیں صحیح معنوں میں جمعہ پڑھنے کی بھی توفیق نہیں کئی لوگ جمعے میں بھی چلاکی مارتے ہیں خطبے میں آ جائیں گے جماعت آخر رکعت میں آ کے رل جائیں گے اور اپنے دل میں خیال کرتا ہے کہ میں نے جمعہ پڑھ لیا تجھے یہ معلوم نہیں کہ گھاٹا کتنا پڑا علماء اکرام نے لکھا خطبے کی اذان ہوتی وہ فرشتے جو دروازوں پہ کھڑے ہوتے ہیں وہ اپنے کاغذات کو بند کر کے خطبہ سننے بیٹھ جاتے ہیں جمعے کی فہرست میں تیرا نام ہی نہیں میرا نام ہی نہیں دکان پہ بڑا سویرے پہنچتا ہے کہ گاہک آ کر نہ چلا جائے جمعے کے متعلق چھٹی کا دن ہے جی آج تو دیکھی جائے گی چلے جائیں گے جی پہنچ جائیں گے جی ایسی مسجد تلاش کرو جہاں فوراً جمعہ ہوتا ہو آدھ گھنٹہ گھنٹہ مسجد میں بیٹھنا نہ پڑ جائے کیا خدا دنوں کی ان چلاکیوں سے واقف نہیں دیکھ رہا کہ یہ جلدی جمعہ پڑھنے کے لیے کیوں ڈھونڈتا پھرتا ہے کبھی یہ بات تو تلاش نہ کی کہ چلو میں ایسی جگہ جاؤں جہاں جلدی موت آتی ہو ایسی جگہ تو کوئی تلاش کرنے نہیں گیا چلو میں تو گناہ ہی کر رہا ہوں جتنا جیوں گا گناہ ہی کروں گا ہم تو جلدی مرتے ہیں نماز میں جلدی جمعے میں جلدی دین کے کام میں جلدی اور دنیا کو کہتا ہے سوار کے کرو سنبھل کے اچھی طرح سے کرو کام تو خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ نے پہلی شرط لکھ دی میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی تمام عمر میں کبھی بھی کسی حال میں بھی اس کی ایک وقت کی بھی جماعت کی نماز قضا نہ ہوئی ہو فرمایا دوسری شرط یہ ہے میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی تمام عمر میں کبھی بھی بیماری میں سفر میں کبھی بھی کسی حال میں بھی اثر کی سنت قضا نہ ہوئی ہو اب یہ ولی ہے دیکھو کیا کیا شرطیں اپنے جنازے کے لیے لکھ رہا ہے فرمایا میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھا سکتا ہے جس سے فرض تو کیا واجبات تو کیا ضروری نماز تو کیا اثر کی سنتیں جو نفل کے درجے میں اب وہ بھی کبھی اس سے قضا نہ ہوئی ہو فرمایا تیسری شرط یہ ہے میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھا سکتا ہے ایسا آدمی میری نماز جنازہ پڑھائے جس کی ساری عمر میں کبھی بھی کسی حال میں بھی تہجد کی نماز قضا نہ ہوئی ہو اس لیے کہ تہجد کی نماز کو خاص دخل ولایت کے ساتھ امن ہوا قانت آنا اللیل ساجدا وقائما یذر الآخرة ویرجو رحمت ربی
ساری ساری رات سجدوں میں گزار دے، اللہ کے حضور میں گزار دے، اور فرمایا تہجد والی کیوں نہ پڑھے، نبی کو حکم ہو رہا ہے یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا، او کالی کملی اوڑھنے والے اٹھا اور میرے سامنے کھڑے ہو کر قرآن کی تلاوت کرو. نبی کو خدا حکم دیتا ہے کہ رات کو اٹھ کر میری یاد کر. ولی ساری رات عبادت میں گزارتا ہے. ہمارے زمانے کے بعض پیر سے پوچھو نا، حضرت جی نماز نہیں پڑھ دے، اخے میں مدینے پڑھ کے آندا، میں مدینے پڑھ آیا، روٹی اتھو رگڑدا ہے، سارے کھانے تے پینے تے پہننے تے سارا رگڑا اتھو چاڑدا ہے تے نماز مدینے پڑھدا ہے. خواجہ قطب الدین پیر ہے، ولیوں کا ولی ہے، بہت بڑا بزرگ ہے، کہتا ہے میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی ساری عمر میں ایک دن کی بھی تہجد کی نماز قضا نہ ہوئی ہو. یہ تین شرطیں جو تھی یہ تو تقوی کی تھی، اللہ اللہ کرنے کی تھی، نماز جماعت کی، اثر کی سنتیں، تہجد کی نماز، یہ تو کرنے کی تھی، اور چوتھی شرط ان سے بھی مہنگی، چوتھی شرط ان سے بھی زیادہ مہنگی اور گرم ہے اور بہت زیادہ سخت ہے. فرمایا لوگوں میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی تمام عمر میں کبھی بھی کسی حال میں بھی ساری زندگی میں غیر عورت پہ اس کی کبھی نگاہ نہ پڑی ہو. میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس نے مار بہن بیٹی بیوی کے سوا پانچویں عورت کو نگاہ سے نہیں دیکھا. یہ مسئلہ سب سے زیادہ مشکل ہے، انتہائی مشکلات میں سے ایک یہ مسئلہ مشکل ہے کہ کوئی غیر عورت کو نہ دیکھے. تم اگر نہ دیکھنے کی کوشش کرو گے تو وہ ٹکر مارتی ہے، کرے کیا، بچ کے کیسے جاؤ گے. بعض بے وقوف لوگوں کو کہتے ہوئے سنا، ہمارے گھر کے تو بہت سیاح اور ہوشیار ہیں جی، اپنے بھی میرے بھی کپڑے خود ہی لے آتے ہیں، گھر کا سادہ پتا بھی خود ہی لے آتی ہے. کیا انسانیت ہے، یہ مردانگی ہے. تیرا کیا مرد پڑا ہوا، عورت کی کمائی کھا کے گزارا کرنے والا کبھی مرد ہو سکتا ہے؟ دیکھ کے مر جانا چاہیے ایسے مرد کو جو عورت کی کمائی کھاتا ہو. نگاہ کی حفاظت، مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے سے صحابہ اکرام میں اتنی تھی، یہودی عیسائی دین کے اگرچہ دشمن تھے مگر اپنی جوان بیٹیوں کو، جوان بہنوں کو سال سال دو دو سال کے لیے تجارت کے لیے جاتے تھے، مسلمانوں کے گھر میں چھوڑ جاتے تھے. خدا کی قسم کبھی کسی مسلمان پہ جھوٹا الزام بھی نہیں لگا، کبھی مسلمان کافروں کی بیٹیوں کی عزت کی حفاظت کیا کرتا تھا، ان کی آبرو کی حفاظت کیا کرتا تھا. آج تیری آبرو سڑکوں پہ رلتی پھرتی ہے، آج تیرا دیوالیہ نکل گیا اور احساس تک نہیں کہ ہو کیا رہا ہے. مصر کے کمانڈر نے
فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا زمانہ اور دور ہے. مصر کے کمانڈر نے خط لکھا فاروق اعظم کو کہ حضرت ایک بہت بڑی مشکل آ پڑی، ایک بہت بڑی پریشانی آ پڑی، اس کا علاج لکھو، میں تو بڑا پریشان ہوں. اور وہ یہ کہ میری فوج، مسلمان فوج ایک علاقے سے گزرنی ہے اور رستہ کوئی نہیں، عیسائیوں نے سازش کی ہے، عیسائیوں نے تدبیر بنائی، مکر کیا ہے. اور وہ یہ کہ سینکڑوں لڑکیوں کو اکٹھا کیا، خوبصورت لڑکیوں کو انتخاب کر کے سانٹ کے ان کو لایا گیا، ان کو ہار و سنگار کیا گیا، ان کو زیبتن کیا گیا، ان کو گانا بجانا اور ڈانس نا گانا بجانا یہ مجلس چلائی. مسلمان جب قوم فوج ادھر سے گزرے گی تو یہ لڑکیاں ناچیں گی گاویں گی تاکہ مسلمان کے دل میں میل آ جائے. اور مسلمانوں کافر کا بھی عقیدہ ہے کہ اگر مسلمان کے دل میں میل آ گیا تو اس کا بیڑا غرق ہو جائے گا. کافر کا یہ عقیدہ ہے، پر آج تیرا عقیدہ نہیں، تو بچتا نہیں. ہر گھر سے ایک تنجری کی آواز آتی ہے، ہر گھر سے ایک تنجر کی آواز آتی ہے. بہو بیٹیاں بھی بڑے چھوٹے امیر غریب سفید داڑھی آ گئی، موت کا پیغام منہ پہ موجود ہے. کہتا تل میرا سا پڑ گیا، تیری سے گردن جھک گئی، اب تو جھک ہے سرکس خدا کے سامنے. سفید بال آ جانے بعد بھی کنجریوں کے گیت سن کر بڑا خوش ہوتا ہے. اور جب ہماری روحوں میں گانا بجانا رچ گیا تو ہم گیت سنتے ہی مریں گے، گانے گاتے یا گانے سنتے ہی مریں گے. مصر کے کمانڈر نے فاروق اعظم کو لکھ دیا، اللہ والے میں بڑا پریشان ہوں، فوج کے لیے دوسرا راستہ کوئی نہیں، عیسائیوں نے بڑی سازش کی ہے، کہیں مسلمان قوم کا بیڑا غرق نہ ہو جائے. امیر المومنین خلیفۃ المسلمین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے خط کا جواب لکھا، فرمایا کوئی پریشانی کی بات نہیں، ساری فوج کو اکٹھا کر کے قرآن کریم کی ایک آیت سنا دو، ایک آیت سنا دو اللہ کے قرآن. فاروق اعظم کا یہ عقیدہ، پوری فوج کو ایک آیت کافی ہے، آج عوام اور حکام کو سارا قرآن کافی، کوئی نہیں. کون سا گھر ہے جس میں اللہ کا قرآن نہیں رکھا؟ کون سی مسجد ہے جس میں خدا کا قرآن نہیں؟ کون سی بستی ہے جس میں اللہ کا قرآن نہیں؟ اور ظالمو، قرآن کریم کے اوپر گردوں کو بار جمع پڑا ہے، اپنے منہ روزانہ صاف کرتے ہو، خدا کا قرآن بھی کبھی جھاڑا؟ برتنوں کی صفائی، بستروں کی صفائی، گھر کی صفائی روزانہ کی جاتی ہے، اور خدا کے قرآن کو پورے سال ہاتھ لگانے والا کوئی؟ کمانڈر کو خط لکھ دیا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ ایک ایک مسلمان فوج کو اکٹھا کر کے سنا دو. چنانچہ کمانڈر نے بگل بجایا، تمام فوجیوں کو اکٹھا کر لیا اور فرمانے لگے، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجہم ذالکم ازکا لکم ان اللہ خبیر بما یصنعون. ایک آیت اللہ کے قرآن کی کمانڈر نے سنائی ہے، اور اس کے بعد حکم دیا فوج کو کہ رخصت ہو جائے، چلیں سب. اب مسلمان سپاہی گزر رہے ہیں، گانا شروع ہے، گانا بجانا شروع ہے، تھک گئی گانا گا گا کر،
بے شمار فوج تھی، ڈانس کر کر کے عیسائی لڑکیاں تھک گئے، کسی نے منہ سر اٹھا کے نہیں دیکھا، کسی نے آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا۔ قرآن کی آیت کا ترجمہ تھا، او مومنوں، او مسلمانوں، اپنی نگاہوں کی حفاظت کرو، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو، اگر تم کن کی آنکھوں سے بھی دیکھو گے، یوں ذرا سا کوئے میں سے بھی دیکھو گے، ان اللہ خبیر بما یصنعون، میں تمہاری ساتھ ہوں، میں تمہیں دیکھ رہا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں، اگر تم نے ان لڑکیوں کی طرف آنکھ اٹھائی تو میں خدا دیکھ رہا ہوں۔ فوج نے قرآن کی ایک آیت سنی اور چل دیے، نکل رہے ہیں، جا رہے ہیں، کوٹھوں پہ لڑکیاں ناچ ناچ کے تھک گئی، ڈانس کر کر کے تھک گئی۔ بالآخر جب تقریباً ساری فوج نکل گئی، دو چار آدمی رہ گئے، ایک لڑکی کہنے لگی، ارے یہ حسن کا نظارہ، یہ جمال، یہ رقص و سرود، یہ گانا بجانا، ہم نے پورا زور لگا دیا، کسی نے آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا، یہ ساری فوج اندھوں کی تو نہیں، وہ سارے اندھے تو نہیں، کوئی تو دیکھو، سر تو اٹھاؤ۔ لڑکیوں کی یہ بات سن کر ایک مسلمان سپاہی چلتا چلتا، یوں نظریں کر رکھی ہیں، چلتا چلتا کہنے لگا، کیسے کوئی دیکھے گا، سارے کے سارے اللہ کا قرآن سن کے آئے ہیں، سارے اللہ کا قرآن سن کے آئے ہیں، کوئی نہیں دیکھے گا۔ اللہ غنی، عیسائی لڑکیاں کہنے لگی، وہ کیسا قرآن ہے جو اتنے بڑے جمال کے نظارے سے روک دے، اتنے حسن سے روک دے، گانے بجانے سے روک دے، یہ طرح طرح کے ڈانس ہم نے کیے، ان کو دیکھنے سے روک دے، وہ کیسا کلام ہے جس میں اتنی قوت ہے، اتنی اسپرٹ ہے، اتنی شجاعت ہے، اتنی جرات ہے، او جانے والوں، وہ قرآن ہمیں بھی سناتے جاؤ، وہ خدا کا قرآن ہمیں بھی سناتے جاؤ۔ ایک مسلمان سپاہی نیچے نظریں کی ہوئی ہے، چلتا بھی جاتا ہے اور کہتا، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم ذلکم ازکی لکم ان اللہ خبیر بما یصنعون۔ ادھر مسلمان سپاہی قرآن پڑھتا جاتا ہے، ادھر پرندوں کی طرح لڑکیوں نے چھلانگ لگا کر کے نیچے آنا شروع کر دیا، اور قرآن پڑھنے والوں، نہ چھوڑ کے جاؤ، ہمیں بھی ساتھ لے جاؤ۔ علماء نے لکھا ہے، ایک ایت سن کر کئی سو عیسائی لڑکی مسلمان بن گئے، اور ہم مسلمان ڈوب کے مر جائیں سارا قرآن سن کر کے بھی آج تک مسلمان نہ بنے، آج تک مسلمان نہ بنے۔ تو خواجہ قطب الدین بختیار کافی رحمت اللہ علیہ نے چوتھی شرط لکھ ماری، فرمایا، میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی ساری عمر میں کبھی بھی کسی حال میں بھی غیر عورت پہ اس کی نظر نہ پڑی ہو۔ دلی میں خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا، میرٹھ، غازی آباد، مراد آباد، پانی پت، سہارنپور، پوری دنیا میں لوگوں نے شور مچایا، اتنی مخلوق آئی۔ علماء کرام نے لکھا ہے کہ کئی لاکھ آدمی جنازہ پڑھنے آیا، جنازہ رکھا ہوا ہے،
تھوڑی تھوڑی سی دیر کے بعد وصیت نامہ پڑھ کے سنا دیا جاتا ہے کہ خواجہ صاحب نے یہ لکھا ہے، دیکھ لو جس نے یہ چار شرطیں پائی جاتی ہو وہ آگے اور جنازہ پڑھاؤ۔ مفتی موجود تھے، قاضی موجود تھے، قاری موجود تھے، عالم موجود تھے، مگر اپنے اندر چاروں شرطیں مکمل نہیں دیکھتے تھے، کسی نے ہمت نہ کی کہ آگے بڑھ کر جنازہ پڑھائے۔ سچائی کا زمانہ تھا۔ آج اگر کوئی لکھ کے بھی رکھو گے نا تو چھلانگ لگا کر پہلے مسلے پہ وہ آئے گا جس نے کبھی فرض پڑے ہی نہیں ہوں گے۔ انہوں نے کہا چلو اور نہیں تو اخبار میں فوٹو تو آئے گا۔ ہاں ہاں، کبھی آج شام کو جا کر کے سارے سرانے لکھ کے رکھ دو، بغیر جنازے کے جانا پڑے گا، پڑھانے والا ملے گا ہی نہیں انشاءاللہ، ان شرطوں والا تجھے ملنا ہی نہیں۔ اس وقت میں نہیں ملا تو آج کیسے ملے گا؟ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا جنازہ رکھا ہے، سارا دن گزر گیا، علماء موجود ہیں، محدثین موجود ہیں، بڑے بڑے ولی موجود ہیں، مگر کوئی جنازہ پڑھانے کی ہمت نہیں کرتا۔ بالآخر شام ہوئی، ایک آدمی اگلی صف میں سے نکلا اور خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کے جنازے کے قریب پہنچا اور منہ سے کفن کا کپڑا اٹھا کے کہنے لگا، او اللہ والے، سمجھ گیا ہوں، جانتا ہوں کسے لکھ کے گیا، کسے حکم دے رہے ہو، او خواجہ تجھے کیا ملا؟ میرا حال یا رب جانتا تھا یا خواجہ جانتا تھا، اور تجھے کیا ملا میرا راز فاش کر کے؟ میں چاہتا تھا تیرے سوا، میرے رب کے سوا میرا حال دنیا میں کوئی نہ جانے، میں نے مخفی زندگی گزاری ہے، اب بڑی مجبوری ہے، آپ نے شرطیں لکھ دی، اب اگر میں اپنا راز چھپاتا ہوں تیرا جنازہ پڑھانے والا کوئی نہیں، اور اگر تیرا جنازہ پڑھاتا ہوں پھر میرا راز باقی کوئی نہیں، یا میرا راز کھلتا ہے یا پھر تیرا جنازہ رہتا ہے۔ او خواجہ تجھے کیا ملا؟ خود رخصت ہو گئے، مجھے دنیا والوں کے سامنے رسوا کر گئے۔ میں چاہتا تھا تیرے سوا، میرے رب کے سوا میرا حال کوئی نہ جانے، میں یوں ہی اپنے رب کے حضور جانا چاہتا تھا۔ خواجہ قطب الدین رحمہ اللہ کے جنازے کے سب کھڑے ہو کر آنسو بہائے اور منہ ڈھانپ کر آیا اور کہنے لگا، لوگوں اب خواجہ کا جنازہ تو میں پڑھاؤں گا ہی، تو پھر درست کرو، میں نماز جنازہ پڑھاؤں گا، چاروں شرطیں پائی جاتی ہیں، یقین کرو یہ کوئی صوفی نہیں تھا، یہ کسی مسجد کا امام نہیں تھا، یہ خطیب نہیں تھا، یہ علاقے کا پیر نہیں تھا، یہ کوئی حاجی نمازی نہیں تھا، بلکہ ہندوستان کا اس وقت کا حکمراں، جس وقت یہ شرط نامہ لکھا گیا اس وقت کا پورے ہندوستان کا بادشاہ خواجہ شمس الدین التمش تھا۔ پورے ہندوستان کا حکمراں، اور ساری عمر میں ایک جماعت کی نماز نہ گئی، بادشاہ ہو اور تہجد کی نماز قضا نہ ہو، بادشاہ ہو اور عصر کی سنتیں کبھی نہ چھوٹی ہو، بادشاہ ہو اور بہن بیٹی اور بیوی اور ماں کے سوا کبھی عورت نہ دیکھی، مسجد میں بیٹھے ہو، وضو کر کے بیٹھے، ایمانداری سے ذرا کلیجے پہ ہاتھ رکھ کے سوچو، جب بادشاہ ایسے ہوں گے تو پبلک کیسی ہوگی، عوام کیسے ہوں گے، لوگ کیسے ہوں گے،
حالات کیسے ہوں گے، اس وقت کیسی ہوا چلتی ہوگی. ارے خدا کی قسم ہر آدمی جو مرتا تھا سیدھا جنت میں جاتا تھا. اب میں تمہیں کیا بتلاؤں کہ ان کے بعد بادشاہ کیسے کیسے آئے اور کیسے کیسے ہیں. میری ساری تقریر کا ناش کر کے کوئی لوگ یوں کہہ دیں گے کہ ساتھی تقریر شروع کر دی. میں کہتا ہوں کوئی بھی ہو، وزیر ہو، صدر ہو، گورنر ہو، کمشنر ہو، ذمہ دار ہو، تاجر ہو، ارے مسلمان بن کے مرنے کی کوشش کرو، تمہیں ہو کیا گیا. سلطان عالمگیر مغلیہ خاندان کا بادشاہ ہے، ملا جیون رحمت اللہ علیہ کا جنازہ، اس کے استاد کا جنازہ رکھا ہے جامع مسجد دلی کے سامنے. انہوں نے شرط لکھی اس طرح کی کہ میری نماز جنازہ وہ پڑھائے جس کی ساری عمر میں کبھی تہجد قضا نہ ہوئی ہو. عالمگیر کی چیخ نکل گئی اور فرمایا لوگو صفے باندھ لو، میں پڑھاؤں گا. الحمدللہ فقیر کی ساری عمر میں کبھی تہجد قضا نہیں. ابھی تم سارے بیٹھے کہہ رہے ہوگے کہ ساری باتیں دلی کی کرتا ہے، بس ملتان کی بتا دوں. ہاں تم سارے ولی، میں تو تم سب کو ولی مانتا ہوں. حافظ جمال صاحب کا مزار ملتان میں ہے، حافظ جمال رحمہ اللہ کا مزار ہے نا، تاریخ شاہد ہے ملتان کی کہ حافظ صاحب نے یہی شرط، دو شرطیں لکھی. میری نماز جنازہ وہ پڑھائے جس کی اثر کی سنت ساری عمر میں کبھی نہ چھوٹی ہے اور تہجد کبھی قضا نہ ہوئی ہو. یہ ملتان شہر کی تاریخ گواہ ہے. صبح رات کو انتقال ہوا، سارا دن جنازہ لیے بیٹھے رہے، کوئی جنازہ پڑھانے کی جرت نہیں کرتا. شام ہو گئی، ایک شخص آیا، اس کے پیروں پہ گرد و غبار پڑا ہوا تھا، کپڑوں پہ گرد و غبار تھا، ایسا معلوم ہوتا تھا کہ دور کا مسافر پیدل چل کے آیا. جنازے کے قریب کھڑا ہو کے کہنے لگا صفے درست کرو، میں جنازہ پڑھاؤں گا. صفے درست کرو، میں جنازہ پڑھاؤں گا حافظ جمال کا رحمہ اللہ. میرے تیرے جیسے دوڑے، وہ بھی سرکار جنازہ تو پڑھاؤ گے، شرطوں کا پتہ ہے؟ شرطیں بڑی سخت ہیں، ورنہ صبح سے کب سے دفنا کے فارغ بھی ہو گئے ہوتے. ہم یوں ہی لیے بیٹھے، سارا دن گزر گیا، جناب پتہ نہیں کہاں سے آئے، چل کے جنازہ پڑھانے لگ گئے. فرمانے لگے الحمدللہ جب سے میں نے ہوش سنبھالا آج تک فقیر کی تہجد قضا نہیں ہوئی. فرمایا آج تک جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے دیگر کی اثر کی سنت میری قضا نہیں ہوئی. او اللہ والے تو کون ہے؟ فرمانے لگے میں خیر پور ٹاما والی سے چل کے آیا ہوں، ذات کا کمبھار ہوں، خدا بخش میرا نام ہے. بتانا یہ چاہتا تھا کہ ہم تو ولی ایسے لوگوں کو مانتے ہیں، اب تم ان کو ولی مانتے رہو. لڑکی کا لڑکا بنا دیا، لڑکے کی لڑکی بنا دی، چمٹے والا پیر، طبلے والا پیر، ہارمونیم والا پیر، میرا قرآن والا پیر، نبی کی حدیث والا پیر. حضرت مولانا خواجہ خان محمد صاحب دامت برکات ہوں، میرے پیر و مرشد ہیں، خان کا سراجیہ والے، خدا کی قسم مجلس میں بیٹھ کے تو دیکھ اللہ یاد آ جائے. اگر طبلے اور ہارمونیم کھڑکانے سے ولی بنتا ہے تو پھر عطا اللہ ملنگ سب سے بڑا ولی نہیں؟ ہاں ہاں سوچ تو ذرا. خدا کے بندو کچھ انصاف کرو، اپنے دل میں انصاف کرو، کچھ جا کر دیکھو، قبر میں جانا ہے آپ. اس لیے اچھے ولیوں کی، اچھے پیروں کی شناخت کرو، پہچان کرو. اللہ پاک مجھے اور آپ کو سچا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الامي الهاشمي وعلى اله واصحابه بره الكرام. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. يا الله سب بیماروں کو شفا عطا فرما. کئی ساتھی ہیں جن کے مقدمے ہیں پریشانی ہیں، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے انہیں کامیابی عطا فرما، پریشانیوں کو دور فرما، سب بیماروں کو شفا عطا فرما. یہ ہمارا ہی بچہ غلام حسین اور کئی ساتھیوں کے مقدموں کی پریشانی ہیں، یا اللہ پاک اپنے فضل و کرم فرما دے. یا اللہ سب کو معافی عطا فرما دے، ہمیں اور ہماری اولاد کو نیک اور نمازی بنا، ہم سب کا کامل ایمان کے خاتم بالخیر فرما. جتنے بھی ہمارے ماں باپ، باپ دادا، بڑے بزرگ، چھوٹے بڑے، جتنے مسلمان مرد عورت قبروں میں چلے گئے، الہی سب کی بخشش فرما دے، سب کی قبروں پہ اپنا کرم اور فضل فرما دے. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے حفاظت فرما. صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین.